نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ النبی الکریم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کالی کھانسی، پرانی سے پرانی کھانسی کا علاج ایک مبارک دعا سے، اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں سے آج میں آپ کو بتاؤں گا۔ انشاءاللہ پرانی سے پرانی کھانسی دور ہو جائے گی، کالی کھانسی کا علاج ہوگا۔ کھانسی عرصہ دراز سے ہے، ڈاکٹروں نے علاج کیا، اس کے باوجود کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو یہ ہماری ویڈیو غور سے سنیں، ہمارا یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اس کی برکت سے کالی کھانسی سے پرانی کھانسی سے نجات ملنے والی ہے، چھٹکارا مل جائے گا۔ بلغم یا پھر خشک کھانسی، ان میں سے جو بھی ہوگی، اس کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ چھٹکارا مل جائے گا۔ وظیفہ کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے کون سے ناموں کا انتخاب کیا ہے؟ یہ وظیفہ کس چیز پہ دم کرنا ہے؟ آگے چل کے اس کی تفصیل بتاتا ہوں۔ ہمیشہ کی طرح درخواست کروں گا کہ آپ خود بھی قرآن کریم پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی صحیح حروف کے ساتھ قرآن پڑھائیں۔ قرآن کریم کی ایک آیت مبارکہ کا پڑھنا 100 رکعت نفل پڑھنے سے زیادہ افضل ہے۔ علم کا ایک باب سیکھنا 1000 رکعت نفل پڑھنے سے زیادہ افضل ہے۔ اپنے بچوں کو قرآن کی خوب تعلیم دیجیے، یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ آن لائن کلاسز کے لیے، علاج معالجہ کے لیے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ ہفتے کے 7 دن 24 گھنٹے ہماری بہترین اور معیاری سروس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب میں کالی کھانسی کا علاج، پرانی سے پرانی کھانسی کا علاج، کھانسی خشک ہو یا پھر بلغم کی وجہ سے آپ پریشان ہوتے ہوں، بار بار کھانسنا پڑتا ہو، جس کی وجہ سے ارد گرد والے تکلیف میں مبتلا ہو جاتے ہوں، آپ کی فیملی آپ سے تنگ ہو، تو آپ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ کھانسی سے نجات مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کا مبارک نام یا شافی، اس کو 2 مرتبہ یوں پڑھنا ہے، یا شافی یا شافی۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے یا کافی یا کافی۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے سلام قولا من رب الرحیم۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ۔ تو عبارت ذرا غور سے سن لیجئے، یا شافی یا شافی، یا کافی یا کافی، سلام قولا من رب الرحیم، لا الہ الا اللہ۔ 101 مرتبہ پڑھیں۔ دم کرنا ہے شہد کے اوپر، کالے نمک کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، شہد پہ دم کر کے شہد چاٹ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حسب ضرورت آپ چھوٹی الائچی بھی شہد میں شامل کر لیں۔ تو آپ یہ تھوڑی تھوڑی چاٹ لیا کریں، ایک دفعہ دم کر کے رکھ لیں۔ دوائیوں پہ بھی دم کیا جا سکتا ہے یہ وظیفہ۔ انشاءاللہ 2 سے 3 ہفتوں میں کالی کھانسی، خشک ہو یا بلغمی، پرانے سے پرانی کھانسی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما دیں گے۔ آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔